बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों जहां चर्चे रहे साबिक सदर आसिफ जरदारी के आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के हवाले से दिए जाने वाले या ना दिए जाने वाले बयान के हवाले से, वहीं पर एहतसाब का भी बारहा जिक्र होता रहा और हर सियासतदान की तरफ से यही शिकवा आता है कि सियासतदानों को टारगेट किया जाता है। अगर एहतसाब हो तो अक्रॉस द बोर्ड हो, उसमें जजेस को और जर्नैलों को मुबर्रा क्यों समझा जाता है? और शायद नैप के हवाले से जो बारहा दावा किया जाता था कि ऐसा नहीं है और तमाम लोग जो हैं वो नैप के शिकंजे में आएंगे, जिस जिसने करप्शन की है, जिस जिसने बदउनवानी की है, और शायद इसी वजह से एक स्टोरी हमारे सामने आई है कि जी साबिक लेफ्टिनेंट जनरल और कोर कमांडर रावलपिंडी भी रह चुके हैं जनरल जाहिद अली अकबर, उन्होंने करप्शन के हवाले से जो एतराफी बयान है वो नैप को जमा करा दिया है और साथ ही साथ इकरार जुर्म करके नैप को 20 करोड़ रुपए भी जमा करा दिए हैं। और इस पर नैप का ये कहना है कि अब ये तासुर जायल हो जाना चाहिए और दूर हो जाना चाहिए कि इसमें जजेस और जर्नैलों को नहीं पकड़ा जाता। और नैप के हवाले से ये भी बताते चलें कि जरा ये कहते हैं कि एडमिरल मंसूरुल हक के हवाले से जो कार्रवाई की गई जिसके बाद उन्हें अपने तमाम एजाजात से महरूम होना पड़ा, नैप इस पर भी फख्र करते हुए ये बताता है कि कोई भी इस कानून से मुबर्रा नहीं होगा, मावरा नहीं होगा। तो क्या सियासतदानों के हवाले से जो बारहा बात की जाती है कि शायद उनकी जानिब से कोई रुकावट डालने की कोशिश की जाती है, जैसे पंजाब का जिक्र हुआ तो पाकिस्तान मुस्लिम नवाज जो कि हुकूमती जमात है उनके तहफ़ुज़ात सामने आ गए और तहफ़ुज़ात का इजहार करने वाला कोई और नहीं बल्कि इस मुल्क का वज़ीर आज़म खुद था, तो क्या वजह है कि इस एहतसाब के अमल के हवाले से अभी तक तहफ़ुज़ात, अभी तक खदशात मौजूद हैं? खुर्शीद शाह साहब ने एक और बयान भी दिया और ये कहा कि हमने तो 2008 में ही नैप को एक कमीशन से रिप्लेस करने की तजवीज़ दी थी जिसको मियां बिरादरान ने ठुकरा दिया, उनको ये तजवीज़ पसंद नहीं आई। इस हवाले से भी तजावीज़ क्या हैं नैप की कार्रवाइयों और उससे जो तहफ़ुज़ात वाबस्ता हैं सियासतदानों के, उन पर बात करेंगे। मेहमानों का आपसे पहले तारुफ करवा दूं, मुझे इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं सैनेटर सईद गनी साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साहब का ताल्लुक है, आपकी तशरीफ आवरी का भी बहुत शुक्रिया। और कराची में सेनेटर निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम नवाज के सीनियर रहनुमा, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। सईद गनी साहब, ये जो तहफ़ुज़ात का इजहार बारहा पीपल्स पार्टी भी कर रही है और खुर्शीद शाह साहब ने भी दो टोक अल्फाज में अभी कल दोबारा किया है कि जब पंजाब की बारी आई तो चीखें निकल गई पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की, क्या आपको लगता है कि जो जरदारी साहब का बयान या ना दिया जाना चले, बाद में उसकी तर्दीद भी आ गई और अब ये भी कह दिया गया है कि फरतुल्ला बाबर साहब के अलावा कोई और पीपल्स पार्टी और जरदारी साहब के बिहाफ पर बयानात नहीं देगा, क्या टाइमिंग उससे मैच की जाती है कि वहां पर नैप को इससे शिकायत हुई वजीर आजम को या पाकिस्तान मुस्लिम नवाज को, तो शायद अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्यादत की जानिब से ऐसा बयान आया? एक मरतबा अगर ये कह दिया गया कि जी ये बात उन्होंने नहीं कही है तो फिर उस पर तो बहस होना ही बेकार हो जाती है। जहाँ तक नैब पर एतराज़ की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने काफ़ी अरसा पहले से इस बात पर आवाज़ उठाई थी कि नैब और FIA जो काम कर रहे हैं उससे ख़ास तौर पर सूबह सिंध की जो सूबाई मशीनरी है, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो मफलूज हो रही है। तो उस वक्त मीडिया ने भी और PTI ने, नून लीग ने, सब ने क्रिटिसाइज़ किया था चीफ मिनिस्टर सिंध को भी और पीपल्स पार्टी को भी। लेकिन उसके फिर कुछ अरसे बाद बिल्कुल मनोअन यही सिचुएशन डेवलप हुई खैबर पख्तूनख्वा में, जब इन्होंने एहतसाब कमीशन बनाया और उन्होंने ब्यूरोक्रेसी से पूछगिछ शुरू की या कुछ लोगों को पकड़ने की कोशिश की, तो वहाँ की ब्यूरोक्रेसी ने भी अपनी यूनियन बनाई और उन्होंने कहा कि नहीं, हम इन हालात में काम नहीं कर सकते हैं। चीफ मिनिस्टर ने कोशिश की ब्यूरोक्रेसी को राज़ी कर लें, वो नहीं हुए, इमरान खान साहब को खुद जाना पड़ा। फिर उसके बाद ये जो अमेंडमेंट्स इन्होंने की एहतसाब कमीशन के कानून में, वो आपके सामने है। फिर मनमन वही बात जो है, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि जी जो अफसरान हैं वो काम नहीं कर रहे हैं, काम नहीं करते इनके डर और खौफ से। ये बात किसी हद तक अगर पीपल्स पार्टी की मान ली जाती और सिर्फ ये ना देखा जाता कि पीपल्स पार्टी चूंकि अपोजिशन में हमारे और इसलिए वो शोर मचा रहे हैं, तो शायद ये सूरत हाल पैदा ना होती और वो बैठ के इसका कोई हल निकाला जा सकता था। लेकिन बहरहाल वो सूरत अब डेवलप हो गई है। अच्छा, एक तासुर इस चीज से ये भी मिलता है जो हमेशा बात की जाती है कि जी इस मुल्क को क्या आया ब्यूरोक्रेट्स चला रहे हैं, तो अगर वाकई में वो नहीं काम कर रहे इस खौफ की वजह से, तो ये तासुर तो फिर तकवियत पकड़ता है।
देखिए, हर आदमी का और हर शोबे में काम करने वाले लोगों का अपना अपना किरदार है। अगर कोई ये समझता है कि सिर्फ सियासतदान चलाते हैं तो वो भी गलत है, और अगर कोई ये समझता है कि सिर्फ ब्यूरोक्रेट चलाते हैं तो वो भी गलत है। ये दोनों इस पूरे निज़ाम का अहम हिस्सा हैं, जुज़्व हैं, और दोनों को मिलकर करना पड़ता है काम। लेकिन देखें, एहतसाब होना चाहिए, इससे किसी को इनकार नहीं है। लेकिन अगर एहतसाब का निज़ाम आपका कोई अच्छी तरह से आपने नहीं बनाया हुआ, ऐसा मुनासिब निज़ाम नहीं है जिसके जिसमें किसी को मुफ्त में विक्टिमाइज न किया जा सके, जिसमें किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं की जा सके, जिसकी वजह से आपके रोज़मर्रा के जो उमूर हैं वो रुक ना जाएं या उसके अंदर ख़राबी ना पैदा हो जाए, इस किस्म का निज़ाम आना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से जो कानून बनता है, जब जब बना है, उसको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल भी किया गया है, और फिर जिस इदारे को इख्तियार दिए गए उसने अपने इख्तियार का नाजायज इस्तेमाल भी किया है, उसको तजावुज भी किया है। ठीक है, लेकिन ये बुनियादी चीज है और ये बड़ी एक डेलिकेट सी एक लाइन होती है बीच में, उसको बट अली मोहम्मद खान साहब जब नैब जो मिसालें देकर साबिक फौजी अफसरान की, वो कहते हैं 4-स्टार जनरल एडमिरल मंसूरुल हक की मिसाल वो दे रहे हैं, वो अभी 3-स्टार जनरल जिनके खिलाफ ये कार्रवाई की गई है, वो कहते हैं कि जी ये प्रूफ करने की कोशिश है कि हम किसी को भी जिसने बदउनवानी की है उसको इस कानून के शिकंजे से बाहर नहीं रखेंगे। तो क्या ये तासुर जायल हो जाना चाहिए कि सिर्फ सियासतदानों को टारगेट किया जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद। ये तासुर बहरहाल मौजूद तो है कि सियासतदानों को टारगेट किया जाता है, लेकिन कुछ फ़र्क होता है मुख्तलिफ पेशों में। कोई भी किसी भी पेशे का फ़र्द ये इस दलील के साथ कभी भी माशरे में आगे नहीं आता कि मैं आपका लीडर हूँ और मैं आपके मसाइल हल करूँगा। जो शख्स सियासत में आता है उसको ये सोचना चाहिए कि वो बिल्कुल एक मैग्नीफाइंग ग्लास के सामने आ रहा है, और आज जब मीडिया इतना तेज़ है और सोशल मीडिया इतना तेज़ है तो आपका कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। तो इस सूरत हाल में सियासतदान को हर वक्त अपनी अकाउंटेबिलिटी के लिए तैयार रहना चाहिए। लेकिन एक चीज़ का मैं अदा कर दूँ कि सियासतदान एक ऐसी मखलूक है जिसकी अकाउंटेबिलिटी मुख्तलिफ जगहों पर होती है। करप्शन भी हम लोगों में बेइंतहा है, लेकिन सबसे बड़ी अकाउंटेबिलिटी तो हमारा अवाम ही है, जो हर 5 साल बाद या 2.5 साल बाद या इवन LBs में, लोकल बॉडीज़ में हमारा एहतसाब हो जाता है। उसके साथ साथ आप देखें ना, कितने वजीर आज़म हैं खासकर पीपल्स पार्टी के, जो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में गए। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी गए, उनकी जब हुकूमत गई वो गए, उसके बाद जब इनके साथ उनका मामला हुआ तो मियाँ साहब तो बाकायदा टाइल लगा के इनिंग बैल गए। ये एक हकीकत है कि कोई और पावरफुल लोग अदालत में अभी तक उनको कोई कन्विक्शन वगैरह नहीं हुई। तो ये एक हकीकत है कि सियासतदान का एहतसाब होता है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या एहतसाब एज ए इदारा क्या ये सूट करता है वाइट कॉलर पीपल को, यानी कि अकाउंटेबिलिटी सूट करती है? तो माई आंसर विल बी बिग नो। जो पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर्स में, पावर कॉरिडोर्स में जो पावर प्लेयर्स हैं, सियासतदान भी हैं और चाहे और भी लोग हैं, उनको आजाद अदलिया या अकाउंटेबिलिटी सूट नहीं करती। मैं यहाँ पे एक बात मैं कह दूं, देखें अपना सईद साहब ने बात की हमारे उसकी एहतसाब कमीशन की, PTI बनी ही एहतसाब पे है। हमने एक इनिशिएटिव लिया अपने सूबे में, बावजूद इसके कि नैब सेंटर में मौजूद है और वहाँ एंटी करप्शन का अदार, हमने एक और बना दिया और उसको बिल्कुल क्लियर चार्टर ऑफ डिमांड दिया कि आप जाके जो है पकड़ो सारे चोरों को। स्टार्ट उसने PTI से लिया, हमने कहा बिल्कुल करें। उसके बाद एक नया काम स्टार्ट हुआ, उसमें कुछ ना कुछ कमजोरियां शायद हमसे भी हुई होंगी, लेकिन तरमीम लाने की कोशिश है इसके हक में है। वैसे मैं समझता हूँ इस टाइम में ये तरामीम की कोई खास जरूरत नहीं थी। तरामीम हमने देख भी ली है, उसमें कमेटी भी खान साहब ने बना दी है, खुद उसको वो चेयर कर रहे हैं, मैं उसका मेंबर हूँ। हमने देखने में कोई ऐसी तरामीम भी नहीं है। जो एक बात बहुत बड़ा हल्ला गुला मचा था ना कि इजाजत, कोई इजाजत में इजाजत नहीं है उसमें, ये जिसको पकड़ना है पकड़ने के बाद आपने एक इंटीमेशन दे दी नहीं कि हमने बंदे को पकड़ लिया। लेकिन फिर वो इंटीमेशन की भी समझ नहीं आती ना कि पकड़ लिया तो फिर इंटीमेशन की भी जरूरत नहीं थी। ऐसे ही उससे मीडिया में हवा खड़ा हो गया, लोगों ने यह तासुर लिया कि शायद पकड़ने से पहले इजाजत है। मैं बात दूसरी करूं, मैं समझता हूं, देखें हमें अब इस बात को सबको सोचना होगा कि अगर पाकिस्तान में हम चाहते हैं कि सियासतदानों से ही अपनी लोग तवक्को रखें, तो ये जो नैब का इदारा है इसको थ्रेट करने से, इसको धमकी देने से मसला हल नहीं होगा। अगर मियां साहब समझते हैं, अगर मियां साहब समझते हैं कि इसको हमने बेहतर करना है, तो वो रिफॉर्म्स लेके असेंबली में ले आए, हम देख लेंगे जितनी उसमें मुनासिब होगी उस पर डिस्कशन। सही है, ये निहाल हाशमी साहब, ये जो बात इन्होंने की है कि थ्रेट करने से काम नहीं बनेगा, जो वजीर आजम साहब ने एक धमकी दी जिसके बाद बारहा ये बात की जाती रही, पीपल्स पार्टी ने भी की, PTI ने भी की, कि जी ये उन्हें अंडर प्रेशर करने की कोशिश है, प्रेशराइज करने की कोशिश है। और खुर्शीद शाह साहब भी कहते हैं कि सारे चोर जो है फिर छोटे
دوسرے صوبوں میں نظر آتے ہیں، سندھ میں کاروائی ہو تو خاموش رہتے ہیں، خیبر پختونخوا میں کاروائی ہو تو خاموش رہتے ہیں، لیکن جب پنجاب کی طرف رخ کیا جاتا ہے جہاں اپیرنٹلی شاید سارے ہی وہ دودھ کے دھلے لوگ بیٹھے ہیں، تو پھر چیخیں نکل آتی ہیں پیپلز پاکستان مسلم نواز کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، جب گفتگو ہو رہی تھی میرے دونوں بھائیوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بہت سارے معاملات میں ذاتیات سے، پارٹیزن سے، اپنی پرسنل فالوئنگ سے اوپر ہو کر کے پاکستان کے بارے میں سوچنا ہے. جب ہم بات کرتے ہیں، آپ نے ابھی کہا کہ چھوٹے صوبے، بڑے صوبے، دودھ کے دھلے، تو ہم مختلف خانوں میں نہ صرف پاکستان کو تقسیم کرتے ہیں، جرائم کو بھی تقسیم کرتے ہیں. یہ لیڈر آف دی اپوزیشن ان نیشنل اسمبلی خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے، ان کی سٹیٹمنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. دیکھیں، ہمیں سوچنا ہے پاکستان کو وے فارورڈ کے لیے، اور اس میں صوبہ والی بات نہیں ہے، شہر والی بات نہیں ہے، پولیٹیکل پارٹی والی بات نہیں ہے، پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کی بات نہیں ہے. ہم سب کو مل کے سر جوڑ کے بیٹھنا ہے کہ ہم ملک میں گورننس کو کیسے بہتر کریں، ہم اپنے آنے والی نسلوں کو کس طرح سے ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ایک بڑا صاف شفاف نظام دیں. ہم سر کوئی آج کوشش کرتا ہے کہ ہم اپنے اپنے پارٹی کے لبادے میں چھپ جائیں، اپنے اپنے صوبائی کے معاملات کے لبادے میں چھپ جائیں اور ہم ریفیوج لیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر پرائم منسٹر نے کوئی بات کی ہو یا اپوزیشن لیڈر نے کوئی بات کی ہو، ہمیں اس کے بات کو ویٹیج دینا چاہیے. جو معاملات ہے اسے، جو فورم ہے، اس پہ آ کے بات کرنا چاہیے. قومی اسمبلی اور سینٹ، جو پارلیمنٹ ہے، وہ صحیح فورم ہے. بہت ساری چیزوں میں بہت بہتری کی ضرورت ہے. ہم سیاستدانوں کے اندر بھی بہت ساری بہتری لانی ہے، سیاسی نظام میں بھی بہت ساری بہتری لانے کی ضرورت ہے. بیشتر لوگ ہم پہ تنقید کرتے ہیں کہ صرف ہم میں بہتری آئے، مگر پاکستان کے بہت سارے ادارے ہیں، ہر ایک ادارہ، بہت سارے نہیں، تقریباً تمام اداروں میں بہتری کی بہت گنجائش ہے. لوگ کہتے ہیں انصاف نہیں ملتا ہے، عدلیہ میں بھی امپروومنٹ کی گنجائش ہے. مختلف پروونشل گورنمنٹ، جو لا اینڈ آرڈر ان کی ذمہ داری ہے، وہ پکڑتے ہیں کرمنل کو، کرپشن کرنے والوں کو، ہینیس کرائم کو، مگر کیا کریں کہ عدالتی معاملات اتنی طوالت طول پکڑ لیتے ہیں کہ جو مجرم ہوتا ہے وہ بعد میں مظلوم بن جاتا ہے. تو ہمیں ان اداروں یا ہمارے لا انفورسنگ ایجنسیز کے جو ادارے ہیں، بہت سارے الزامات لگتے رہے ہیں. ہماری میڈیا کے ادارے ہیں، ہمارے جو سرکاری بابو ہیں ان کے ادارے ہیں، آپ جائیں تو کوئی ٹیچر ہو، کوئی پیون ہو، کوئی چپراسی ہو، کوئی پروفیسر ہو، وہ اے جی پی آر میں جاتا ہے تو بغیر 5-10-20% دیے اس کا چیک، اس کو پینشن نہیں ملتا ہے. تو ہمیں اب سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنے آپ کو مینیمائز کریں. نہال ہاشمی صاحب، آپ جو باتیں کر رہے ہیں وہ سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کے کسی صوبے سے وابستگی سے ہٹ کے پاکستان کے حوالے سے سوچنا پڑے گا. نہال ہاشمی صاحب کی باتیں تو بڑی اچھی ہیں، لیکن یہ ممکن کس حد تک ہو پاتی ہیں، اس پہ بھی ذرا بات کریں گے آفٹر دس شارٹ بریک. جی ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. سعید غنی صاحب، نہال ہاشمی صاحب جو باتیں کر رہے تھے وہ باتیں بہت اچھی لگ رہی ہیں، اور سارے سیاستدان یا ساری سیاسی جماعتیں، ہماری لیڈرشپ اسی طرح سے سوچنا شروع کر دے تو شاید کوئی حل نکل آئے، لیکن یہ ہوتا نہیں ہے، یہ ممکن نظر نہیں آتا. سندھ میں کاروائی ہوتی ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے خورشید شاہ صاحب کا بھی بیان رکھ دیا، آپ خود بھی کہتے آئے ہیں کئی بار. پنجاب کی طرف رخ ہوا تو کہہ دیا گیا یہاں پہ ضرورت نہیں ہے. رینجرز کی جب پنجاب میں جانے کی بات ہوئی تو کوئی گنجائش نہیں نکلتی. تو یہ تو پھر خود سے ہی سیاسی وابستگیاں کہیں نہ کہیں سیاستدان شو کر کے کاروائیوں سے جان بچانے کی کوشش کرتے ہی ہیں. دیکھیں، باتیں تو نیال صاحب نے بڑی اچھی کی، لیکن عملی طور پر ایسا ہو نہیں رہا ہے. اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اس وقت جتنی احتسابی کاروائیاں ہو رہی ہیں ان کا جو فوکس ہے، جو منبع ہے، وہ صوبہ سندھ ہے. اس کے علاوہ یہ کہیں نہیں نکل رہے ہیں. میں کل ہی کہیں دیکھ رہا تھا، رانا مشہود صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ احتساب کریں، پگڑیاں کیوں اچھالتے ہیں. بات تو ٹھیک ہے، یہی بات تو ہم کہہ رہے ہیں. رانا مشہود صاحب کو کلین چٹ کس نے دی؟ میری گزارش سنیں. جو کمیٹی بنی، یہ نہال ہاشمی صاحب سے بھی پوچھیں گے، اس میں تو ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہیں. نہیں، بنیادی چیز یہ ہے کہ جب ہماری پگڑیاں اچھالی جا رہی ہوں، کسی اور کی اچھالی جا رہی ہوں، تب بھی آپ کو یہ آواز اٹھانی چاہیے کہ بھائی ان کا احتساب کرو، پگڑیاں تو نہ اچھالو نا. آپ میرے خلاف کوئی کمپلین چلی جائے، کوئی میرا مخالف، کوئی میرا رائیول جو ہے وہ لکھ کے دے دے نیب کے اندر کہ جناب یہ انہوں نے کرائم کیے ہوئے ہیں، تو آپ مجھے بلائے بغیر، مجھ سے پوچھے بغیر، مجھ سے وضاحت لیے بغیر، اس کو پہلے میڈیا پہ چلا دو 6 مہینے، اس کو اب میرا بینڈ بجاتے رہو اس پہ، اور 6 مہینے کے بعد مجھے کہو، آ کے بتاؤ کہ کیا ہوا. تو 6 مہینے جو میرا حشر ہوا ہے، اس کا جواب کون دے گا جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ میرے اوپر لگائے گئے الزامات جو ہیں وہ غلط ہیں.
یہ جب بات تھی کہ اور میں تو دیکھیں گزارش کروں کہ شاید ان کے اپنے لوگوں پہ جو پڑی ہے اس سے زیادہ جو ان کو تکلیف ہو رہی ہے وہ منشا صاحب کی ہو رہی ہے, اور جس نام لے کے رانا جس کا ذکر رانا ثناء اللہ صاحب نے خود کہا کہ جی تین تین گھنٹے بٹھاتے ہیں, بھائی تو پھر سرمایہ کاری کون کرے گا؟ آپ جو ہیں آپ دوسرے لوگوں کو یا سیاست دانوں کو چھ چھ مہینے جیل میں ڈال دیں بغیر ثابت ہوئے, آٹھ آٹھ سال جیل میں ڈال دیں آپ, لیکن منشا صاحب کو تین گھنٹے نہ بٹھائیں آپ. لیکن وہ ڈاکٹر آسم کا تو کہتے ہیں نا وہ ریفرنس بھی فائل کر دیا باقاعدہ طور پر 463 بلین روپیز کا. ریفرنس فائل ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جرم ثابت ہو گیا, ایویڈنس چلے گا. وہ تو ایویڈنس کو 3000 صفحات پہ دیا ہے, عدالت کو طے کرنے دیں کہ وہ صحیح ہے کہ غلط ہے, لیکن بات یہ کہ جب تک ثابت نہیں ہوتا جو میڈیا فائل ڈاکٹر آسم کا ہوا ہے, کبھی دہشت گردوں کے ساتھ ملا دیا تو کبھی پتا نہیں کس کے ساتھ ملا دیا. اچھا نہال ہاشمی صاحب کی اس بات میں بھی تھوڑی صداقت ہے, وہ کہتے ہیں کہ میڈیا پہ پھر اتنا چلتا ہے یا کاروائیاں نہیں ہوتی یا جو آپ کا جوڈیشل پروسیس ہے وہ اتنا لمبا ٹائم لیتا ہے کہ وہ جو مجرم ہے وہ مظلوم لگنے لگتا ہے. نہیں, جوڈیشل پروسیس میں جانے سے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں, جوڈیشل پروسیس کو چھوڑ دیں جب شروع ہوگا تب شروع ہوگا نا, نیب تو جوڈیشل پروسیس میں جانے سے پہلے ہی آپ کا میڈیا ٹرائل کرتا ہے. اب یہ جو منور ٹالپور صاحب کا کیس ہے جی, اور ایک درخواست آئی ہے اور وہ بھی درخواست ان کا مخالف ہے اس نے دی ہے. یہ شرجیل میمن صاحب کا بھی میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے کیا؟ 500 کروڑ کی جو انویسٹیگیشن چل رہی ہے. شرجیل کا کیس یہ ہے کہ شرجیل کے اوپر یہ وہ شرائط لگا رہے ہیں جو کسی اور صوبے میں ہے ہی نہیں. اگر تو پورے پاکستان میں ایک طریقے کار ہے کہ جی اس طرح سے جو ہے وہ ایڈز دیے جائیں گے اور صوبہ سندھ نے وہ نہیں اپنایا تو پھر تو ٹھیک ہے, لیکن اگر سارے صوبوں میں اور وفاق میں وہی ہو رہا ہے جو سندھ میں کیا ہے تو باقیوں کو تو آپ پوچھ ہی رہے ہیں, سنداروں کو پوچھ رہے ہیں, چلیں ٹھیک ہے وہ بھی پوچھ لیں, لیکن اس سے پہلے کہ اس کے اوپر الزام ثابت ہو اس کا میڈیا ٹرائل نہیں کرنا چاہیے. آپ نے شرجیل میمن کو ایک مرتبہ بھی نہیں بلا کے پوچھا کہ جی تمہارے اوپر یہ الزام ہے یہ صحیح ہے کہ غلط ہے. اس سے پہلے جب اس نے خود پیٹیشن کی ہائی کورٹ میں اور کہا کہ جی میرا نام یہ ای سی ایل میں ڈال دیا ہے اور میرے اوپر یہ الزامات, اگر پوچھیں جب بلایا ہائی کورٹ نے پوچھا تب انہوں نے بتایا کہ ہاں شرجیل کے خلاف ہم یہ تحقیقات کر رہے ہیں, اس سے پہلے نہیں بتایا ان کو. تو جس کے خلاف آپ تحقیقات کرتے ہیں کم از کم اس کو پہلے بتائیں. یہ جو ایک سچی بات یہ کہ جب کسی کو دبانا ہوتا ہے, جب کسی کو خراب کرنا ہوتا ہے تو یہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں. اچھا ویسے علی محمد خان صاحب, یہ دونوں جماعتوں کے لیے آپ کا تو تاثر ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے تو دونوں کو کہہ دیا کہ ایک نئے مکمکہ کی تیاری کر رہے ہیں یہ دونوں سیاسی جماعتیں نیب کے حوالے سے احتساب سے بچنے کے لیے, اور ہم نیب کی پاورز کرٹیل نہیں ہونے دیں گے. تو پھر حل کیا ہے؟ وہ ایک سپرا کمیشن کی بھی تجویز زیر غور ہے. نہیں, ایک چیز تو حقیقت ہے کہ آج جتنا ملک کا آگے کا آوا بگڑا ہوا ہے, ہر آدمی کو اپنے اپنے حصے کا بوجھ اٹھانا ہوگا. جس نے ایک دفعہ وزارت عظمیٰ گزاری ہے وہ ایکسیپٹ کرے کہ ہاں دس از واٹ آئی ہیڈ ڈن, اور جس نے تین چار بار گزاری ہے, جس نے کسی صوبے میں 50 سال یا 30 سال یا 35 سال حکومتیں کی ہیں, تو دے ہیو ٹو ٹیک دا برڈن کہ ہاں ہم لوگوں سے یہ غلطیاں, جس طرح ہوا تھا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ہوا تھا نیلسن منڈیلا کہ اس میں جب انہوں نے آزادی لی تھی تو اس کے بعد کیا ہوا, ملک صحیح ڈگر پہ چلا. دیکھیں جب تک آپ اپنے آپ سے سچ نہیں بولتے, جب تک آپ ریئلائز ہی نہیں کرتے مسئلہ ہے کیا. دیکھیں دو تین چیزیں ہیں, پہلے اکاؤنٹیبلٹی. میں سمجھتا ہوں اکاؤنٹیبلٹی بالکل ہونی چاہیے, بے لاگ ہونی چاہیے, لیکن جو اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں وہ ان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہو. یہ ایک حقیقت ہے, آپ انویسٹیگیٹو جرنلزم بہت کم ہو گئی ہے, اب زیادہ تر ٹاک شوز میں ہی بیٹھ کے تو بس ایک ٹاپک پہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. آپ جب انویسٹیگیٹو جرنلزم کی طرف جاتے ہیں, آپ دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی کے اداروں میں آفیسرز تو چھوڑے, چھوٹے چھوٹے کلرکس کی پراپرٹیز کروڑوں روپے میں, آج ان کو نوکری ملتی ہے کسی بھی اکاؤنٹیبلٹی کے اینٹی کرپشن کے اداروں میں, اور سال کے بعد اس آدمی کا لائف سٹائل چینج ہوا. دا گائے ہو از آن موٹر سائیکل ہی goes on roaming around in luxury cars. وہ کدھر سے, لوگ کہتے ہیں شہروں گاؤں میں دیہاتوں میں قصبوں میں, یار یہ بندہ تو ہمارے ساتھ تھا ادھر, ہمارے ساتھ ادھر چھپر پہ بیٹھا, now look at him, وہ کون ہوتا ہے؟ تو یہ لوگ ایک تو بلیک میل نہیں ہونے چاہیے, لوگوں کو بلیک میل نہ کریں. اور ایک اور چیز بھی دیکھیں, ہم دنیا جان کے ناز نخرے تو ہم سیکھ لیتے ہیں یو کے سے, امریکہ سے, ان لوگوں کے لائف اسٹائل میں بڑا پسند ہے جی, ہم نے جا کے جو میکڈونلڈز میں بھی جانا ہے, ہم نے کے ایف سی میں بھی جانا ہے, ویلنٹائن ڈے بھی ہم لوگوں نے منانے ہیں, جو ان کے انسانوں والے کام ہیں وہ ہم نے نہیں کرنے. ان کا انسانوں والا کام کیا ہے؟ ہاؤ ڈز اسکاٹلینڈ یارڈ ورکس؟ وہ تب آپ کو پکڑتا ہے جب اس کے پاس پورا ایویڈنس ہو. یہاں پہ آ کے آدمی کی عزت کا واٹ لگا دیں, اس کے بعد 6 مہینے بعد کیا, ہاؤ کین یو کمپنسیٹ ہم؟ ایک اور چیز بھی یہاں پہ بڑا ٹرینڈ ہے سادیہ صاحبہ, اور جی جج کو کنڈیم کرنا, اس لیے نہیں کہ میں وکیل ہوں, لیکن میں اس لیے یہ بات کروں, جج از لائک اے مشین تو میں نہیں کہوں گا, لیکن اس کو جو آتا ہے سامنے اس کے مطابق ہی جاتا ہے, ہی گوز آن ایویڈنس, اس کے سامنے ایویڈنس ہی نہ آئے ہاؤ کین ہی کنویکٹ؟ آپ کون آج پاکستان کے اس گندے نظام میں, سوری ٹو یوز دس ورڈ, لیکن کون جا کے کسی قاتل کے خلاف شہادت دے گا؟ شہادت نہیں ہوگی تو وہ اکویٹ کرے گا. مجھے یہ بتائیں, یہ جو پاکستانی اشرافیہ ہے ٹھیک ہے, یہ کب سوچے گا عدلیہ کے نظام پر؟ ایک اور چیز بھی بتا دوں, میں
بڑے عرصے سے یہ بات چیخ رہا ہوں, پاکستان اب اس دوراہے پہ ہے, اس کراس روڈز پہ پہنچ گیا کہ ہم نے نیشنل ایجنڈز کو لے کے چلنا ہوگا, بجائے اس کے کہ ہم اپوزیشن والے بیٹھ کے کسی بھی سٹنگ گورنمنٹ کی کلاس لیں, ہم یہ بتائیں کہ بھئی وہ ایک کانفرنس کرو نا, میں آپ کو تین چار چیزیں بتاتا ہوں, اس پہ ڈسکس کریں نا, دیکھیں انرجی کانفرنس کریں, بجائے اس کے کہ ہم نواز شریف کی اور خواجہ آصف کی سب کی کلاسیں لیتے پھریں, نواز شریف بلائے انرجی کانفرنس, ہمارے بلائے, ہمارے ایکسپرٹس بلائے, اسد عمر صاحب کو بلائے, جو ہے ان کی طرف سے جو ہے اپنا بلائے, ان کے جو بھی ایکسپرٹس ہیں, ہم سے عمران خان صاحب نے کہا کہ جی سب سے بڑا مسئلہ اس ملک کا کرپشن ہے, اسی پہ نیشنل ایکشن پلان بنایا, نیشنل ایکشن پلان پہ سب نے دستخط کیے, کدھر ہے اس کی امپلیمنٹیشن؟ اگر حکومت نہیں کری تو ہم اپوزیشن والوں نے کبھی پوچھا؟ صحیح معنی میں پوچھا ہم نے؟ ہم نے ان کی ڈیڈ وی ٹیک دیم ٹو دا میٹ؟ پھر اس میں آپ بھی آ گئے اور یہ بھی آ گئے, دونوں جماعتیں آ گئیں, سب جماعتوں نے حکومت میں مل کے یہ نیشنل ایکشن پلان کو بھی, میں کہتا ہوں صرف ٹیررزم کا نہیں, آپ اکانومی کا بھی نیشنل ایکشن پلان بنائیں, آپ ایگریکلچر کا بھی بنائیں, آپ اس کا بھی بنائیں, یہ جو آپ کے جو جوڈیشل ایشوز ہیں, اکاؤنٹیبلٹی کے بھی, یہ سارے ایشوز بنائیں. مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, اور پھر اپوزیشن کیا کرے؟ اپوزیشن حکومت پہ بے جا تنقید پھر نہ کرے, اپوزیشن پھر انشور کرے کہ وہ نیشنل ایکشن پلان پاور کا, ایجوکیشن کا, اریگیشن کا, ایگریکلچر کا, کیا وہ فالو ہو رہا ہے, تب یہ ملک آگے بڑھے گا. جواب لینا چاہیے, اس طرح سے کوئی حل نہیں نکلے گا. بہرحال عمران خان صاحب نے جس مسئلے کو اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ قرار دیا وہ ہے کرپشن, اور اسی حوالے سے ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ کرپٹ عناصر کا احتساب جس طریقے سے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, جس طریقے سے سیاستدان خواہش کر رہے ہیں یا اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں, ایسے میں حل کیسے نکلے گا؟ جو بدعنوان لوگ ہیں, علی محمد خان صاحب نے درست بات کی کہ دے شوڈ بیئر دا برانٹ, بٹ کیسے؟ سوال یہ ہے, ایک وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک, ایک بار پھر سے خوش آمدید. نہال ہاشمی صاحب بڑی انٹرسٹنگ گفتگو کر رہے تھے علی محمد خان صاحب بریک پہ جانے سے پہلے, کہ جو بدعنوان عناصر ہیں یا جنہوں نے جہاں پہ بھی کوئی غلطی کی ہے, جو بھی غلط کام کیا ہے, انہیں وہ بوجھ اٹھانا پڑے گا, مگر کیسے؟ اگر پی ایم ایل این کی ہی بات کریں اور علی محمد خان صاحب کے لیڈر کی ہی بات کریں تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ شریف برادران ایک مسئلے پہ صرف سٹیٹمنٹ ان کا دے رہی ہوں, احتساب کے معاملے پر وہ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ نیب سے خوف زدہ ہیں اس لیے پنجاب میں نہیں جانے دیا جاتا نیب کو. یہ تمام چیزیں ہیں. رانا مشہود صاحب کا بیان کا بھی ابھی یہاں پر ذکر کیا گیا کہ جی پگڑیاں نہ اچھالیں, اب جب خود پہ بات آئی تو پگڑیاں اچھالنے کا بھی تذکرہ کر دیا گیا. پھر ساتھ ہی ساتھ رانا ثناء اللہ نے میاں منشا کا جس طریقے سے ذکر کیا وہ بھی آپ نے ضرور سن رکھا ہوگا. تو ایسے میں کس طریقے سے یہ لوگ جو غلط کام کر رہے ہیں ان کو سزائیں ہو سکتی ہیں یا ان کو ذمہ دار قصوروار ٹھہرایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میرے بھائی نے جو دو تین باتیں کی, سعید غنی نے میاں منشا کے بارے میں, میاں منشا صاحب ہمارے نہ کابینہ کے وزیر ہیں, نہ سینیٹر ہیں, نہ پارلیمنٹرین ہیں, نہ ہماری پارٹی کے ممبر ہیں. وہ پاکستان کے ایک بزنس مین ہے جو 60,000 لوگوں کو ملازم رکھا ہوا ہے, جو اربوں روپے ٹیکس دیتے ہیں, ان کا ہمارے پارٹی سے نہیں. مگر یہ بحثیت وزیر اعظم, ہمارا فرض بنتا ہے کہ کسی بھی اسٹیک ہولڈر کو تنگ نہ کیا جائے, کسی کی پگڑی نہ, اگر وہ گرفت میں آتا ہے ضرور لیا جائے مگر ہیومیلیٹ نہ کیا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بار بار اگر کسی شخص پاکستان کے بزنس مین کو آپ جو پاکستان میں روزگار فراہم کرتے ہیں, انویسٹمنٹ ہو رہی ہے, کاروبار چل رہا ہے, اگر ہم تنگ کرتے رہیں گے تو پھر ہم پہلی کافی ڈرین کر چکے ہیں, کافی ہماری یہاں سے ڈرین ہو چکا ہے جو سرمایہ کاری ہے, جو سرمایہ کار ہے, کوئی بنگلہ دیش منتقل ہو گیا, کوئی کینیڈا چلا گیا, کوئی دبئی چلا گیا, کوئی ہانگ کانگ چلا گیا. ہم ایک طرف تو دو سرمایہ کاروں کو, صنعت کاروں کو پاکستان بلاتے ہیں, دوسرے طرف ان کی تصدیق کرتے ہیں. اگر کوئی جرم کرتا ہے ضرور آپ اسے پکڑیں, اسے سزا دیں. دوسری طرف میرے دوست نے بات کی سر, آپ وہ بات کہتے ہیں کہ رانا مشہور کی, دیکھیں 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 ڈاکٹر آصف کو پکڑ کے کہ جی ہماری پگڑیاں اچھالی جا رہی ہیں, وہ گیلانی صاحب کا بھی نام آ گیا, دیکھیں دیکھیں ڈاکٹر آصف کا کیس کچھ اور ہے, ڈاکٹر آصف کا کیس کچھ اور ہے, میاں منشا کا کیس کچھ اور ہے. دونوں میں بہت مطلب, میاں منشا کبھی وفاقی وزیر نہیں رہے, کبھی مشیر نہیں رہے, کبھی پارلیمنٹری نہیں ہے, کبھی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ نہیں کیا, جبکہ ڈاکٹر آصف پبلک آفس ہولڈر رہے ہیں, پارلیمنٹرین رہے ہیں. تو دیر از اے ڈفرنٹ بٹوین دیز ٹو سبجیکٹ. اب رانا مشہود کی آپ نے بات کی تو ہم تو ان کے نمائندے نہیں ہیں, نہ ان کے بیاپ میں ہم بیان دے سکتے ہیں, نہ ہم دیں گے, نہ پرائم منسٹر نے کہیں پہ کہا کہ رانا مشہود کے خلاف اگر کوئی کیس ہے تو آپ اس کو ہاتھ نہ کریں. سر آپ نے رانا کے پاس کیس ہے, کوئی دلائل ہے, کمیٹی بنا کے جس میں آپ ہی کی جماعت کے لوگ تھے,
دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ ثبوت اور دلائل کے بنیاد پہ بات, پرائم منسٹر نے تو رانا مشروط کا نام نہیں لیا, اور رانا ثناء اللہ نے اگر کوئی بات کی ہے انہوں نے کہا کہ آپ بیجا نہ کریں, آپ ضرور اپنی کارروائی کریں مگر بیجا کارروائی, بیجا کارروائی اس کو کہتے ہیں جب شریف النفس لوگوں کو تنگ کیا جائے, ان کو ڈسٹرب کیا جائے, ان کو پریشان کیا جائے. میرے دوست علی محمد نے ابھی بات کی کہ شریف برادران اور آپ بھی کہتی رہی کہ عمران خان صاحب کا بڑا ایجنڈا ہے کہ کرپشن کا خاتمہ, میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, یہ سب سے پہلا اور بڑا ایجنڈا محمد نواز شریف صاحب کا ہے. اسی وجہ سے انہوں نے اپنی پچھلی دور حکومت میں نیب احتساب کمیشن بنایا تھا, اور آج پاکستان کے صدر سے لے کر کے پرائم منسٹر اور پرائم منسٹر سے لے کے وزیر اعلیٰ پنجاب تک جو بھی ہمارے اسٹیک ہولڈر ہیں, جو ہمارے اکابرین ہیں, جو ذمہ داران ہیں, ان کا ایک ہی ایجنڈا کہ پاکستان سے کرپشن کا خاتمہ کیا جائے. مگر یہ نہ ہو کہ گندم کے ساتھ آپ جو کو بھی پیس دیں, یہ نہ ہو کہ جو لوگ ملک میں محبت میں کام کرتے, آنےسٹی کے ساتھ کام کرتے, ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کرتے ان کو لپیٹا جائے, یہ نہ ہو کہ جو سرمایہ کاری کرتے ہیں ان کو لپیٹا جائے. مگر ہم نے کہیں نہیں کہا ہے کہ آپ مجرم کو نہ پکڑے, بالکل گرفت میں لیں. ہمارے آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کا یہ ایجنڈا, وزیر اعظم صاحب کی ڈیفینیٹلی وہ تقریر, وہ الفاظ ہم نے سن رکھے ہیں جس میں وہ زرداری صاحب کے حوالے سے کہتے تھے کہ جی کرپٹ ہیں اور اتنا پیسہ کما لیا اور احتساب ان کا ہونا چاہیے, لیکن اسی نیب نے جس کے حوالے سے آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرا رہا ہے لوگوں کو اور عزت النفس لوگوں کو تنگ کر رہا ہے, شریف لوگوں کو تنگ کر رہا ہے, اسی نیب نے سعید غنی صاحب زرداری صاحب کو بھی پھر کلین چٹ دی, یہ کہہ دیا گیا کہ جی ایویڈینس جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ملے. نہیں نہیں, اور جس پر عمران خان صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ جی نیا مکمکار شروع ہے, اس کی کوشش کی جا رہی ہے. کوئی کیس نیب نے خود سے کلوز نہیں کیا ہے, کوئی ایک کیس بھی. اور پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کا ہر دور میں احتساب ہوا ہے, ایون اپنے دور میں بھی ہوا ہے, جو ہمارے وزرا جاتے رہے کیسز بند کرے افتخار چودھری صاحب کی موجودگی میں. میں ذرا گزارش کروں نیہال صاحب کو, دیکھیں اگر منشا صاحب وزیر نہیں رہے ہیں اور کسی سرکاری عہدے پر فائز نہیں رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر انہوں نے کوئی غلط کام کیا تو ان کی بخشش ہو جائے گی, ان سے نہ پوچھا جائے. یہ کسی قانون میں نہیں لکھا ہوا ہے کہ جو سرکاری عہدے پر رہے گا, جو وزیر رہے گا, جو کوئی کسی پوزیشن پہ رہے گا, اسی کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے, باقی لوگوں کے خلاف نہیں ہو سکتی ہے. پرابلم ان کو کیا ہے جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایم سی بی کی نجکاری کی جو تحقیقات ہو رہی ہیں, اگر اس کی تحقیقات ہوتی ہے تو اس کے اندر میاں نواز شریف صاحب کا بھی نام آتا ہے, وہ بچ نہیں سکتے ہیں. اچھا, اس تحقیقات کے دائرے سے اصل پرابلم یہ ہے, اصل پرابلم یہ ہے, بالکل آئے گا, 100% آئے گا, میں کہہ رہا ہوں کہ 100% آئے گا. سن لینا میں نے آپ کی بات, یہ کیس زیر سماعت ہے, منشا صاحب کے مشرف کے دور میں 10 سال تک اس پہ تحقیق ہوتا رہا, آپ ایسے لے جا کے پرائم منسٹر کا نام. اچھا سن تو لینا, میں اور بتاؤں, کھل کے بتاؤں کیا چاہتے ہیں, میں اور بتاؤں, بتا دیں, میں آپ کھل کے بتائیں گے تو میں بھی ان کی تسلی کرا دیتا ہوں, بند کر کے نہیں بتاؤں گا, میں ان کی تسلی کرا دیتا ہوں, پھر میں بتا دیں کیا ماجرا ہے ایم سی بی کی نشکاری میں. دیکھیے نیہال بھائی سن لینا, میں تسلی کرا دیتا ہوں, آنےسٹ آدمی ہے, کمیٹڈ آدمی ہے, کرپشن کے دشمن ہے, یہ میں مانتا ہوں. بڑا مشکل ہوتا ہے آپ جیسے دوستوں کو ڈیفینڈ کرنا کرپٹ ریجیم کو. ابھی تو آپ کر رہے ہو یار منشا صاحب کو, میں تو نہیں کر رہا ہوں کسی کو. نہیں ہم تو کرپٹ ہے نہیں الحمدللہ, ہمارے یہاں کرپشن کی چلیے نہیں, کرپٹ نہیں ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ میاں منشا کو اتنا زیادہ ڈیفینڈ کیوں کر رہے ہیں, کہ وہ ذرا بھی بیان دے رہے ہیں. جی ایم سی پی ہر آدمی کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے پاکستان کے, میں نے کہا جانا نہیں بول سر, لیکن میری بات سنیں, اگر یہاں پہ میرے آفس میں آ جائیں, میرے آفس میں آپ کی 10 لوگوں سے ملاقات کروا دوں گی جن کے نیب میں کیسز ہیں, جن کے اور جائز کیسز ہیں کہ جن کے پیسے پھنسے ہیں, وہ نیب کے چکر کاٹتے ملاقاتوں کے لیے کہ جی ہمارے پیسے کی ریکوری ہو, وہ 4-4 گھنٹے 5-5 گھنٹے ویٹ کر سکتے ہیں, جن کا صرف ہزاروں کا معاملہ ہے. تو میاں منشا صاحب اگر 2-3 گھنٹے بیٹھ گئے تو کیا فرق پڑتا اس سے, جس پہ رانا ثناء اللہ صاحب کو ان لوگوں کا بھی فرق, نہ صرف میاں منشا, وہ جن کا آپ نے نام لیا ہے سادیا, وہ سب کے لیے بھی ہم کھڑے ہیں. پرائم منسٹر سب کا پرائم منسٹر ہے, پرائم منسٹر کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے, کسی ایک صوبے کا نہیں, کسی ایک شہر کا نہیں, اور کسی کی بات کرتے ہیں. میاں صاحب نے کسی اور شخص کے تکلیف میں آنے کی وجہ سے تو بات نہیں کی نا, جب تکلیف میں منشا صاحب آئے تو بات. میاں صاحب نے منشا صاحب سن لینا بھی یار, اور نیہال بھائی سن لینا, صاحب نے منشا صاحب کا نام لیا. او بھائی منشا صاحب کے نام سے کیوں اتنی تکلیف ہوتی ہے آپ لوگوں کو یار, کسی کو بولے نہیں دیتے ہو. نہیں ہم نے کب لیا, آپ دیکھو نا, نہیں پتا ہے آپ نے کیا نام لیا, صاحب نے وہ کہہ رہے نام نہیں لیا, وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بتا دیا, میں بتا رہا ہوں نا. ارے بھائی کوئی آپ کا بھی نام لے کر شہید غنی تو مجھے تکلیف ہوگی, آئی نو یو آر ا ہانسٹ مین, ثناء اللہ صاحب نے شہید غنی کا بھی نام لے کر تو مجھے تکلیف ہوگی.
اور چودھری نثار علی خان صاحب نے جب اپنی وہ ہفتہ وار جو پریس کانفرنس کرتے تھے تین گھنٹے کی, اس میں انہوں نے کہا کہ میرے سامنے دو تین جو بزنس مین ہیں انہوں نے آ کے شکایت کی اپنا رونا رویا, تو اس کے بعد پرائم منسٹر نے بات کی. اب وہ تین چار میں منشا صاحب اس لیے لازمی ہے کہ رانا ثناء اللہ پہلے ذکر کر چکے ہیں اس کا, تو یہ بات تو طے ہے. دیکھیں ایم سی بی کی جب بھائی میں نے کہا نا شہید غنی آپ پہ بھی کوئی اگر ظلم زیادتی ہوگا میں آئی نو ڈیٹ یو آر آنےسٹ مین یو آر اے پولیٹیکل ورکر تو میں آپ کے لیے بھی کھڑا ہوں گا. یعنی آپ کی بڑی مہربانی, لیکن مجھے بات صاحب کے پاس میاں منشا جتنا سرمایہ نہیں ہے نا ابھی. جی صحیح, میں گزارش کروں. دیکھیں اس کے بعد امانت کے سرمایہ سچا آدمی ہے یہ. ایم سی بی کی نچکاری کے بعد تھوڑے عرصے بعد ایم سی بی کی مین برانچ میں دو اکاؤنٹ کھلے تھے 15,000 روپے سے, اور وہ دونوں شوگر ملیں پنجاب کی تھیں. اکاؤنٹ کھلے تھے ایم سی بی کی کراچی کی مین برانچ میں, اور وہ اکاؤنٹ کھولنے کے لیے کوئی فرد نہیں گیا تھا, کسی نے اکاؤنٹ اوپننگ فارم پہ سائن نہیں کیے تھے, وہ ٹیلی فون پہ اکاؤنٹ کھلے تھے. ان اکاؤنٹس میں اگلے دن 15,000 کروڑ روپے کے لون سینکشن ہو گئے تھے ویری نیکسٹ ڈے, جو میرا خیال ہے پاکستان کی تاریخ میں مجھے نہیں پتا ہو سکتا کوئی ہوا ہو. اور اس کے چند دن بعد وہ 15,000 کروڑ روپے فیصلہ آباد کی ایک برانچ سے جو ہے وہ نکل بھی گئے تھے. اس کے بعد وہ کافی عرصے تک معاملہ چلتا رہا, پتہ نہیں کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو وہ دونوں جو شوگر ملیں تھیں وہ میاں برادران کی تھیں, جس کو یہ 30 کروڑ روپے ایم سی بی کے نواز شریف نے سائن کیا تھا. اور میرے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے مجھے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر بیٹھ کے نیال صاحب کے سامنے شوگر مل, میں اگر نیال صاحب کی پبلک چھا رہا ہوں میرے اوپر کیس کریں, 14 کے 14 لے کے جائیں, مجھے کہیں کہ یہ سعید غنی جو ہے میاں صاحب کے اوپر جو الزام لگا رہا ہے. اگر کوئی آدمی کوئی شوگر مل کر رہا ہے, اگر مجھے لے جائیں عدالت میں, وہ کہہ رہے ہیں لائیو بیٹھ کے میڈیا پہ بیٹھ کے اگر یہ دعویٰ کر رہا ہوں, اگر پگڑی اچھال رہا ہوں تو پھر مجھے عدالت میں لے جائیں. یہ کلیم ویسے ان کا ہوا میں تو نہیں ہوگا یہ جو بات کر رہے ہیں. اور یہ نیب کی انکوائری میں یہ بات ہوئی ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ نیب کی انکوائری میں یہ بات ہوئی ہے. اچھا مجھے, اور یہ بتایا گیا کہ محمد نواز شریف صاحب کے وہ اکاؤنٹ تھے اور وہ اس کے ایبسولیٹ آنر تھے. ٹھیک ہے, مجھے مجھے ایک بریک لے لینے دیں, بریک سے واپس آ کے گمراہ نہ کریں لوگوں کو, گمراہ نہ کریں. اگر یہ اسی طرح سے کیسز سامنے آتے رہے کہ کون کس کو بچانے کے لیے بیان دے رہا ہے, تو پھر یہ جو ایجنڈا, جو سب کا ایجنڈا ہونا چاہیے جس طرح آپ کہہ رہے تھے, وہ تو ہوتا نظر نہیں آ رہا. آفٹر دس بریک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. علی محمد خان صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے جو گفتگو ہو رہی تھی, تو اس میں تو آپ کا جو نیشنل ایجنڈا اور اس پہ کام کرنا, اس کی خواہش تو مجھے پوری ہوتی نظر نہیں آئی. دو ہی بھینس پانی میں. وہ سنی لیا آپ نے اکاؤنٹس کا, ہاں کون سا مالی فائدہ, کس کو کتنے لون ملے, تو ایسے میں کہاں احتساب ہوگا. دیکھیں کتنی جلدی ہم بھول جاتے ہیں اپنی بات, ہم بھول جاتے ہیں, لیکن یہ جو سامنے لگا ہوا ہے یہ چیز تو نہیں بھولتی. اس میں جو ریکارڈ ہو جاتا ہے وہ تو چلتا ہے. 2.5 سال بعد میاں صاحب ان پہ پریشر پڑا, انہوں نے بڑے سخت بیانات دیے. میں تو بڑے فورمز پہ کہا کہ میاں صاحب نے اپنے اوتھ کو ٹرانسگریس کیا ہے, اپنے اوتھ کو وائلیٹ کیا ہے. اوتھ آف اے پرائم منسٹر ان کو پابند کرتا ہے کہ انہوں نے اداروں کو انڈیو انفلوئنس نہیں کرنی, پریشرائز نہیں کرنی. انہوں نے پاکستان کا جو اسلامک آئیڈیالوجی ہے وہ کیا ہے, وہ یہی ہے نا کہ آپ نے جو ہے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے. کسی پہ کیوں آپ نے پریشر ڈالا نیب پہ؟ دیکھیں آپ نے خود فرمایا تھا, آپ کو جو ووٹ پڑا ہمیں اور نون کو کیا, کس چیز کا ووٹ پڑا ہے؟ یہ کیوں باہر بیٹھے ہیں؟ اس لیے باہر بیٹھے, ان پہ الزام تھا کہ انہوں نے کرپشن کی ہے. ایک پرسیپشن ہے اور وہ پرسیپشن بہت حد تک ہم سمجھتے ہیں صحیح بھی ہے کہ جو میاں صاحب نے باقاعدہ سپیچز میں, انہوں نے چھوٹے میاں صاحب بڑے نے کہ بھئی انہوں نے زرداری صاحب نے لوٹ لیا ملک کو, وہ جی لے گئے سب کچھ اس بینک میں, ادھر پیسے پڑے, وہ پیسہ واپس لے کر آئیں گے. بالکل 2.5 سال میں نواز شریف صاحب نے کیا کیا ہے اس پیسے کو واپس لانے کے لیے, ایک سوال. دوسرا یہ ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے جس طرح ہم لوگ سمجھتے ہیں, چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے ہمیشہ یہی کرٹورک انہوں نے دیا ہے, یہی انہوں نے کہ بھائی پاکستان میں کرپشن از ون آف دا بگیسٹ پرابلمس, تو جو 2.5 سال میں نواز شریف صاحب نے کرپشن کو ختم کرنے کے لیے, اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے کو تگڑا کرنے کے لیے کیا کیا, کون سے ریفارمز لے کے آئے, کون سی امینڈمنٹس لے کے آئے, کیا اس کو کوئی انہوں نے پرائیورٹی رکھا سوائے اس کے کہ روڈے بنائے؟ تو جب آپ کے لیے, دیکھیں میں پہلے میں نے عرض کیا آپ کے پروگرام میں کہ اکاؤنٹیبلٹی اور بے لگ اکاؤنٹیبلٹی اور آزاد عدلیہ اور ایسا عدلیہ کہ اس میں کنوکشنز ہوں, یہ پاکستان کی اشرافیہ کو سوٹ ہی نہیں کرتا, کیونکہ دے آر بیسیکلی پاور پلیئرز, انہوں نے تو فائدے اٹھائے ہیں اس سے. 1988 میں تھک گیا ہوں یہ بات کہتے کہتے, 1988 سے لے کے آج تک جتنا سیاستدان آج اوپر ہے, وزیراعظم سے لے کے فیڈرل منسٹر سے لے کے گورنر, یہ سارے وزراء اعلیٰ, انہوں نے تقریباً 85-86 میں اپنے کیریئر اسٹارٹ کیا. ان کو اس وقت کے اثاثے اٹھا کے دیکھ اور آج کے, ان سے پوچھیں نا, ان سے پوچھیں کدھر سے آئے بھائی یہ پیسے, بجائے اس کے کہ سٹیٹ ثابت کرے کہ تم نے کرپشن کی ہے, ان سے ایک سوال کرو کہ آؤ بیٹھو
یہ تمہارے اتنے اربوں روپے کا احساس ہے پاکستان سے باہر کدھر سے تمہارے پاس آئے ہیں؟ یا تو ثابت کرو کہ جینوئن ہے یا پھر جاؤ جیل میں. آپ کہتے ہیں کہ احتساب کے ادارے کو اس لیے مضبوط اور تگڑا نہیں بنایا کیونکہ اشرافیہ کو یہ چیز سوٹ ہی نہیں کرتی ہے. میں نہال ہاشمی صاحب سے خورشید شاہ صاحب جو کہتے ہیں کہ 2008 میں ہم نے نیب کو ریپلیس پارلیمانی کمیشن ٹھیک ہے پارلیمانی کمیشن سے ریپلیس کرنے کی تجویز بھی دی تھی لیکن اس وقت آپ کی لیڈرشپ کو اس پر اعتراض تھا, تو سوال تو یہ بھی اٹھتا ہے کہ اب کیا کیا جا رہا ہے اس احتساب کے ادارے کو مضبوط کرنے کے لیے, جب جو چیئرمین اس ادارے کا لگایا وہ آپ نے اور اپوزیشن نے مل کے لگایا, پیپلز پارٹی بھی اس میں شامل تھی آپ کے ساتھ جب نام یہ سامنے آیا. سادیہ ابھی مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا جب میرا بھائی گفتگو کر رہا تھا, پھر مجھے یاد لگا آیا کہ علی محمد شاید بھول گئے یا ان کی حافظہ کمزور ہوگی. بات تو اچھی کہ حلف کی پاسداری ہونی چاہیے. اس وقت کہاں یاد نہیں تھا ان کو جب پارلیمنٹ پہ چڑھائی کی جا رہی تھی, جب عمران خان بمے لا لشکر پارلیمنٹ پہ چڑھائی کر رہے تھے, وزیر اعظم پہ چڑھائی کر رہے تھے, ایوان صدر پہ قبضہ کر رہے تھے, آئین ساز اداروں کو پامال کر رہے تھے, پولیس پہ حملہ کر رہے تھے, پاکستان ٹیلی ویژن پہ قبضہ کر رہے تھے, ہر چیز تحس نحس کر رہے تھے, تو اس وقت ان کو یاد نہیں. یہ بہت اچھا آدمی, اس کے اندر مسلم لیگیوں کا خون ہے, صحیح بات کرتا ہے, سچے جذبے سے بات کرتا ہے, مگر یہ بھول گیا, یہ میرا بھائی بھول گیا. یہ آپ نے بریکنگ نیوز دے دی آج کے پروگرام کی کہ علی محمد خان میں مسلم لیگیوں کا خون ہے, ہر چیز تہ بالا کر دیا انہوں نے, انہوں نے سوچا نہیں. اب آپ کہہ رہی ہیں ڈھائی سال میں, صاحب میں بتاؤں ڈھائی سال میں, ہاشمی صاحب ایک منٹ بریک بریک ماریں ذرا, پہلی بار ٹرانسپیرنسی, ہاشمی صاحب رات کا وقت ہے ذرا بریک ماریں, میرے اندر آل انڈیا مسلم لیگرز کا خون ہے, پیر محمد خان میرا دادا جناح کا ساتھی تھا, جناح صاحب کا پاکستان کے لیے جیل کاٹی تھی, اس مسلم لیگ میں نہیں جو کبھی ایک جرنل کی گود میں کبھی دوسرے جرنل کی گود میں. سچ ایک دن آپ آ جائیں گے پی ایم ایل این میں, آپ آ جائیں گے, خدا کا خوف کریں, پہلی اور آخری جماعت ہے پاکستان. چلے اب شیخ رشید صاحب کی طرح آپ نے پریڈکشن کہاں سے آئے, تو نواز شریف کے والد صاحب اور ان کا فیملی جو تھا وہ تو اتفاق فاؤنڈنگ نواز شریف کے بننے سے بہت پہلے وہ لوگ ارب پتی ہوا کرتے تھے, مگر ایک صاحب ہوتے تھے کرامت نیازی صاحب, ان کو کرپشن میں ان کو فائر کر دیا گیا, برخاست کر دیا گیا, سوٹ نہیں کرتی جو حقیقت آپ ذرا اپنے لیول پہ گفتگو کریں, نہ کریں ذاتیات کی باتیں, اس سے زیادہ رئیس تھے یہ, نہ کریں اس طرح, 85 میں سے زیادہ رئیس تھے, 85 میں سے زیادہ. میں تاریخ کا طالب ہوں, انفارچونیٹلی آپ کی پریڈکشنز بڑی اچھی لگ رہی ہیں مجھے, لیکن میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا ہے. شیخ رشید صاحب کے بعد نہال ہاشمی صاحب کی بھی پریڈکشن آ گئی ہے کہ علی محمد خان صاحب شاید بہت جلدی پاکستان مسلم نواز جوائن کر لیں گے. بہرحال آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر, بہت بہت شکریہ نہال, اچھا علی محمد خان صاحب بہت شکریہ, سعید غنی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. دیٹس آل فار ٹونائٹ, آئی سی یو ٹمارو انشاءاللہ, اجازت دیجیے, خدا حافظ.